بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، میں ہوں عبدالغفار اور آپ دیکھ رہی ہیں ویلیج لائف مووی۔ دوستو ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں۔ تو ملک میں اور ملک سے باہر جو دوست میرے اس چینل کو پسند کر رہے ہیں، میری ویڈیو کو لائک کر رہے ہیں، میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ دوستو آپ کے تعاون سے، آپ کے پیار سے اور آپ کی سپورٹ ہی سے میں نے یہاں تک کا سفر طے کیا ہے۔ میں اپنی ویڈیو کو شروع کروں ایک چھوٹی سی بات کہ اگر میری یہ ویڈیو آپ کو پسند آتی ہے تو پلیز اس کو لائک کر دیں، فیملی ممبر کے ساتھ، دوستوں کے ساتھ اس کو ضرور شیئر کر دیں، اور جو دوست نئے ہیں وہ کائنڈلی میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو ضرور دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو ٹائم پہ مل سکے۔
ਪਰਲਾ ਪੱਕਾ ਮਾਰੀ ਬੰਦ ਕਰ ਦੇ ਕਹਿੰਦਾ।